बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुछ लोग आपके इर्द गिर्द इस तरह के शातिर और इतने चालाक होते हैं ना, वो आपसे बहुत नफरत करते हैं लेकिन आपसे ताल्लुक़ नहीं तोड़ते, बल्कि वो बड़ी महारत के साथ ना इस हद तक आपको ज़रूर ले आते हैं कि आप तकलीफ़ के मारे ना चीख उठते हैं। उनकी दी हुई परेशानियों से बदगुमान होकर खुद को उनसे दूर कर लेते हैं और तर्क ताल्लुक़ का इल्ज़ाम भी आप पर आ जाता है और वो बड़ी आसानी से जो है ना किनारा कर लेते हैं और अच्छे बन जाते हैं और माशरे में ना जो अपना मकाम और अपनी इज़्ज़त जो है ना उसको कायम रख लेते हैं। और आप जनाब जी अकेले हो जाते हैं और आप ख़ुद को अपने ही हाथों से ना अपनी इज़्ज़त का आप गला घोंट देते हैं। अच्छा, हम लोगों के जो मोहल्ले में ना हो रही है कोई शादी, और मोहल्ले वाले जो बच्चे हैं ना वो इतनी मतलब कि जोश में फिर रहे हैं ना कि हम लोग तो भंगड़े डालेंगे, हम लोग तो लुड्डी डालेंगे, हम तो ढोलकियाँ बजाएंगे। और ये वाली चीज़ ना मुझे उनकी बहुत एक्साइटेड लग रही होती है और मुझे मज़ा आ रहा होता है। बच्चे हैं, उन्होंने फ्रॉक वगैरह पहने हुए थे, जी आप बाजी हमारी लुड्डी चेक कर लें ज़रा, आपने ढोलक में पता नहीं कौन से गाने हम लोगों ने सीखे हैं वो भी ज़रा चेक कर लें। तो हम लोग जो है ना साथ साथ मैं इनको भी देख रही थी और इनकी जो है ना ये छोटी छोटी चीज़ें, कोई ऐनक लेके आया हुआ है और वो लगा के बैठा है और वो कह रहा है कि मुझे देखें जी बाजी मैंने ऐनक ली है और ये मैं कितनी अच्छा लग रहा हूँ और मेरी तस्वीर बना, मैं कितना अच्छा लग रहा हूँ और मैं सबसे बेहतर लग रहा हूँ। ये वाली जो है ना छोटी छोटी इनकी जो खुशियाँ होती है ना, इनमें जो है ना मैं बहुत ज़्यादा मतलब कि खुद को खुश करने की कोशिश कर रही होती हूँ। देखिए ज़िंदगी में ना आप बहुत पुरकशिश बनने की कोशिश करें कि छोटी सी जो मुलाकात हो ना, कोई आपसे अगर मुलाकात करे ना तो वो आसानी से आप उसको याद रह जाए। ठीक है, हम लोग नोट करने लग जाते हैं, नेगेटिविटी नोट करने लग जाते हैं कि उसने क्या पहना था, वो हाथ कैसे हिला रहा था, वो क्या बात कर रहा था। खुद को पुरकशिश बनाएं, उसको छोड़ें, वो जो भी कर रहा था वो उसका मसला है। तो सबसे बड़ी पता है क्या बात होती है कि बच्चे आपको देख के मुस्कुरा दें, ये कितनी बड़ी बात है। हम लोग इस चीज़ पे फोकस नहीं कर रहे थे और मैं इसको बहुत ज़्यादा एंजॉय कर रही थी। मतलब कि ये जो है ना कि मेरी पिक्चर बनाए, मेरी तस्वीर बनाए, मैं जो है ना ये इस तरह खड़ा हूँ, मैं उस तरह खड़ा हूँ और भाग भाग के सामने आ जाना। हम लोग इन चीज़ों पे जो बिल्कुल फ़ोकस नहीं कर रहे होते कि ये छोटी-छोटी खुशियाँ होती हैं और हमारे दिमाग में ये होता है कि नीचे जो है ना कोई 10-12 हज़ार, 15 हज़ार, 20 हज़ार की शॉपिंग हो जाए ना तो मैं तब खुश होऊँगा। और ये बच्चे जो है ना, ये हम भी बचपन में इस तरह के नेल बनाते होते थे और हम लोग के पास तो मतलब कि मैरून कलर के और ब्लू कलर के और पता नहीं कौन-कौन से रेड कलर के, सारे कलर के होते थे। और हमारे यहाँ जो है ना मतलब ये बच्चे मतलब कि कुछ लड़कियाँ ऐसी होती थी जिनको ये बनाने आते होते थे और ये घरों में सेल भी करती थी। और ये बच्चे भी आज लेके आए हुए थे, मुझे इतने अच्छे लग रहे थे ना ग्रीन कलर, और वो इतने खुश हो रहे थे ना। अच्छा, ये जो एज होती है ना इसमें ये होता है कि आपको जो चीज़ भी आप जो कर रहे होते हैं ना उसमें आपको वो जेन्युइन खुशी मिल रही होती है। अब यहाँ जो ये मतलब ये एक छोटी सी बात है, ऐनक लगाइए, मतलब ऐनक चाहे 50 रुपए की हो लेकिन फीलिंग 1 लाख वाली आती है। और ये जो नेल होते हैं ये चाहे मतलब कि 10 रुपए के हैं या 20 के, पता नहीं कितने के हैं, लेकिन फीलिंग कौन सी है, 1 हज़ार वाली। तो ये वाली जो एज होती है ना ये बहुत मज़े की होती है। और ये जो बच्चे हैं ये देखें अब इस तरह की सब्जियां खा के और इस तरह करके या छोटी छोटी खुशियों से ना तो ये अपना दिल बहला रहे होते हैं। अच्छा, आप जो है ना ये जो मैं बात करी थी ना अट्रैक्शन की और पुरकशिश बनने की, आप बच्चों में देखा करें अपना अक्स के मतलब वो आपको कैसा लेते हैं। आपको कोई मतलब कि इस तरह का आपका लेवल होना चाहिए कि आपको अगर कोई ना पसंद भी करे ना दिल से, तो वो कम से कम आपकी इज्जत ज़रूर करता हो। ये बड़ी बात होती है कि लोग जो है ना दिल-दिल में आपकी इज़्ज़त कर रहे होते हैं, ऊपर-ऊपर से आपको नापसंद करने की को एक्टिंग कर रहे होते हैं कि हम तो अच्छा भी नहीं जान रहे तो ये वो। लेकिन बिला वजह मतलब कि जो है ना वो कुछ लोग ऐसे होते हैं वो आपको दिल से मतलब कि अच्छा जान रहे होते हैं लेकिन ऊपर-ऊपर से बिला वजह मनफ़ी रवैया और हसद-तारी कर देते हैं कि नहीं जी हम तो कुछ भी नहीं समझते, ऐसी-वैसी बात नहीं है। तो आपने जो है ना इन चीज़ों मतलब कि दिल से जो बंदा आपकी इज़्ज़त करता है ना, वो कुछ लोग ऐसे ज़िंदगी में आपके ज़रूर आ जाते हैं जो ऊपर-ऊपर से आपके लिए गंदी व्यूज़ मतलब कि गंदी मतलब कि उनकी नज़र से पता चल रहा है वो आपको अच्छा नहीं चाहता लेकिन दिल से वो समझ रहे होते हैं आपको अच्छा। तो कुछ लोग ऐसे होते हैं अनजान होते हैं, वो आपकी तरफ देखे जा रहे होते हैं, आपसे बात करने की कोशिश कर रहे होते हैं। ऐसे लोगों से भी पता चलता है वो आपके साथ वक्त गुजारना चाह रहे होते हैं। तो लोगों की जो बॉडी लैंग्वेज होती है ना, जो लोगों की आंखें होती हैं वो बता देती हैं आपको आपकी कदर है क्या अगले बंदे के दिल में। तो ये वाली, और दूसरे बच्चे खड़े थे उन्होंने भी ये वाली मतलब कि नेल लगाए थे और उन्होंने कहा जी मेरी भी पिक्चर बना दे कि मैंने भी नेल लगाए हैं। तो मैं मतलब कि वो काफ़ी वेट करा रही थी, उसके लग नहीं पा रहे थे, तो मैंने कहा चले मैं साथ-साथ उनके लिए भी मतलब कि कर लेती हूँ। बच्चों की खुशी है, कोई नहीं, इतना बड़ा मसला, साथ-साथ हम लोग अपनी वीडियो भी बना रहे थे, साथ-साथ हम अपना टॉपिक भी डिस्कस कर रहे हैं। तो असल में होता यही है कि मतलब ना आप किसी भी चीज़ को सर पे सवार ना किया करें, साथ छोटी-छोटी चीज़ें भी मैनेज कर लिया करें।
میں بات کر رہی تھی، میں دماغ میں سوچ بھی رہی تھی، لیکن میں بچوں کو بھی ساتھ ساتھ ٹائم دے رہی تھی۔ بہرحال اس کے نیل لگ گئے تھے اور وہ ہمیں نیل دکھا رہی تھی۔ اب ان لوگوں نے جو ہے نا میرے ساتھ یہ کیا کہ بھائی جو ہے نا ہم نے جناب پتہ نہیں کوئی بھنگڑا ڈالنا ہے، یہ پتہ نہیں کوئی شادی کا گانا ہے، ہم سے وہ سنیں، ہم مطلب ہمیں بتائیں ہم کیا کر رہے ہیں، ہم اچھے لگ رہے ہیں کہ نہیں۔ اب وہ میرا مطلب کہ ویٹ کر رہے تھے کہ آپ جو ہے نا فارغ ہو کے آئیں اور اب ہم لوگوں نے نا کچھ شغل ملا کرنا ہے۔ اچھا مجھے بھی مطلب کہ نا اچھا لگ رہا ہوتا ہے ان لوگوں کے ساتھ ٹائم مطلب کہ اسپینڈ کرنا، ان لوگوں کے ساتھ ٹائم گزارنا، کہ ان کی چھوٹی چھوٹی خوشیاں ہوتی ہیں نا۔ یہ اب یہ چھوٹے چھوٹے یہ دیکھیں یہ کیا ہے، یہ 10 روپے کے پتہ نہیں 20 روپے کے وہ کہیں سے لائی تھی، لیکن جو ہے نا یہ بہت اچھے لگ رہے تھے۔ اور مطلب ان چیزوں سے نا آپ کو بھاگنا نہیں چاہیے، اصل میں خوشی ہوتی یہی ہے۔ ہم لوگ 20,000 کی شاپنگ میں ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں، گھر میں نئی چیز آئے تو ہوگا، اب ان کی ہمارا تصویر بنانی اور ایک دوسرے کو دھکے دینے یہ دیکھیں ذرا آپ تو یہ والی چیز مطلب کہ مجھے بہت ان کی بہتر لگ، چھوٹے بچے جو ہوتے ہیں نا وہ ان کو زیادہ ہوتا ہے کہ ہماری پکچر نہیں آ رہی، ہماری پکچر۔ تو اب وہ جو ہے نا وہ تیار ہو رہے تھے کہ ہم لوگ جو ہے نا کوئی لڈی ٹائپ چیز ہے ہم نے وہ تیار کرنی ہے اور آپ ہمیں بتائیں کہ وہ کیسی ہوگی۔ تو یہ جینون یہ جو بچی فراک والی ہے اس کے اتنی میچور مطلب کہ اس کی نا بہت ہی باقیوں سے نا بہت مختلف طرح کی مطلب اس کی وہ ہوتی ہے باڈی لینگویج کام مثلا کرتے ہوئے، دیکھیں ذرا۔ تو میں نے جو ہے نا کچھ بھی نہیں لگایا ہوا تھا، میں نے کہا میرے پاس تو کچھ ہے نہیں، میرے پاس نہ کوئی گانا کچھ بھی نہیں، تو آپ لوگ یہ کریں۔ تو وہ بہرحال لگے ہوئے تھے اور وہ خوش ہو رہے تھے اور میں بھی ہو رہی تھی۔ مطلب ہم لوگوں نے ہمیں یہ نہیں بتایا گیا تھا اس ٹائم پہ کہ مطلب یہ بہت اچھا ہے۔ اصل میں یہ ہوتا ہی ہے کہ جب ٹائم گزر جاتا ہے نا تب آپ کو اس کی اہمیت کا اندازہ ہوتا ہے۔ مجھے اب ہوا ہے مطلب یہ والی مطلب کہ جو ایج ہوتی ہے وہ سب سے بیسٹ ہوتی ہے۔ تو یہ میں ان کو دیکھ کے خوش ہو رہی تھی اور مجھے مزہ آ رہا تھا، میں نے سوچا کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کر لیتی ہوں۔ اور دوسری چھوٹی چھوٹی ہم لوگ جو باتیں ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں نا کہ آپ جو ہے نا لوگوں کے بہت زیادہ قریب مطلب ہوتے ہیں نا، آپ کسی کے گھر بہت جا رہے ہوتے ہیں، بہت جا رہے ہوتے ہیں، یہ نہ کیا کریں۔ آپ کو ایک بات ہمیشہ پتہ ہونا چاہیے کہ 10 منٹ کی جو ملاقات ہوتی ہے نا اگلے بندے کی توجہ کھو دیتی ہے۔ مطلب آپ اگر کسی کے پاس 10 منٹ بیٹھ جائیں گے اور وہ بولے جا رہے ہیں 10 منٹ کے بعد نا آپ کی ویلیو ختم ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اور اس کا یہی مطلب ہے کہ آپ ملاقات کم رکھا کریں تاکہ آپ کی عزت بنے، ٹھیک ہے۔ اور ساتھ ساتھ یہ دیکھیں مطلب کہ یہ ایک نیچرل سی چیز تھی جو مجھے اچھی لگ رہی تھی۔ میں نے کہا میں آپ لوگوں کے ساتھ، ہم بہت سے ایسے لوگ ہوتے ہیں جو زندگی میں نا مطلب کہ بور ہو رہے ہوتے ہیں اور اس طرح کی چھوٹی چھوٹی چیزیں دیکھ کے نا ہم لوگ ادھر توجہ ہی نہیں دے رہے ہوتے۔ ہماری جو توجہ ہوتی ہے نا، ہمارا جو دماغ ہوتا ہے وہ بہت نیگیٹو وے میں جا رہا ہوتا ہے اور ہمیں بالکل بھی اس کو روکنے کی عادت نہیں ہوتی، ہمیں اس کو روکنا نہیں آتا، سٹاپ کرنا نہیں آتا۔ اس کا سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ارد گرد جو ہو رہا ہے نا اس پہ فوکس کریں کہ کیا کر رہے ہیں بچے، کیا کر رہے ہیں، وہ کیا چاہتے ہیں، وہ کیا کھا رہے ہیں، جو بھی تھا۔ بہرحال بچے چلے گئے تھے، میں نے نماز پڑھنی تھی، اس کے بعد آ گئی بلی اس نے جناب جی آ کے سامنے بیٹھ جاتی ہیں جی ہمیں بھی ٹائم دیا جائے۔ تو میں ان کے ساتھ بھی مطلب کہ تھوڑا سا ٹائم اسپینڈ کر رہی تھی اور میں کھیل رہی تھی۔ اور دوسری بات یہ ہو گیا کہ آپ جو ہے نا چھوٹی چھوٹی بات پہ مسکرا دیا کریں۔ مسکراہٹ جو ہے نا دماغ میں خوشی کے ہارمونز کو بڑھا دیتی ہے اور ہم جو ہے نا ہنسنا ہی بھول جاتے ہیں جب ہم کچھ ایج کے ہو جاتے ہیں، جب 35 میں اور 30 میں اور 40 کے بعد تو مطلب ایسے منہ ہو جاتا ہے جیسے کوئی چپیڑ ہو، چپیڑ نہیں لگتی کسی کو، وہ والا سین ہو جاتا ہے اور خوش ہنسنا مطلب عجیب سا لگ رہا ہوتا ہے کہ ہم ہنسے ہیں۔ مجھے تو یہ والی فیلنگ آتی ہے اور یہ بہت ہی مطلب کہ عام ہو جاتا ہے بعد میں نا۔ اور خود سے یہ ضرور کہا کریں ہر بات کہ میں یہ کر سکتا ہوں۔ آپ نے جو بھی کرنا ہے نا آپ خود سے یہ ضرور کہا کریں کہ یہ میں کر سکتا ہوں۔ اور اس طرح دماغ جو ہوتا ہے نا اس کو بار بار یہ یاد دلانے سے دماغ میں یقین پیدا ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ میں واقعی یہ کام کر سکتا ہوں۔ ایک نا یقینی والی کیفیت نہیں ہوتی، اس سے دماغ نکل آتا ہے۔ تو یہ چیز آپ ضرور کیا کریں۔ اور دوسرا سپورٹ کیا کریں ایک دوسرے کو، ہم لوگ ایک دوسرے کو سپورٹ نہیں کرتے ہیں۔ چینل کو واچ کیا کریں، کسی کا سبسکرائبر بڑھا دیا کریں، کلک کر دیا کریں، لائک کر دیا کریں، تھوڑا ٹائم نکال کے دیکھ لیا کریں۔ اصل میں ہر بندے کے جو ہے نا وہ اپنی اوپینین ہوتی ہے اور وہ ظاہر کر رہا ہوتا ہے۔ تو کبھی کبھی بندے کے جو ہے نا طبیعت بھی ٹھیک نہیں ہوتی، اس سے بولا نہیں جا رہا ہوتا، جیسے کہ آج میرے سے نہیں بولا جا رہا تھا لیکن میں نے پھر بھی بنا لی ہے۔ تو آپ لوگ جو ہے نا دوسروں کو سپورٹ کریں، چینل کو واچ کر لیا کریں۔ آپ کا ایک کلک ہوتا ہے اور کسی کی بھی زندگی میں چینج لا سکتا ہے پازیٹیو، ٹھیک ہے۔ اور آپ جو ہے نا لوگوں کو مضبوط دکھانے سے بہتر ہے کہ آپ خود کے اوپر ٹائم دیں، ٹھیک ہے۔ خود کو مضبوط کریں اندر سے۔ بظاہر تو ہم لوگ کوشش کر رہے ہوتے ہیں، لوگوں کو دکھا رہے ہوتے ہیں ہم بڑے اسٹرانگ ہیں، اصل میں ہم ہوتے نہیں ہیں، ہم ہوتے تو ویک ہی ہیں نا، لیکن ہم لوگ شو کرا رہے ہوتے ہیں کہ نہیں ہم تو کوئی چیزیں ہیں، لیکن ایسا نہیں ہوتا۔ تو آپ لوگ جو ہے نا دوسروں کو سپورٹ کا باعث بنیں، اندر سے مضبوط بنیں، جو کرنا چاہتے ہیں کر جائیں، ٹھیک ہے۔ تو جب بھی آپ نے کوئی کامیابی آپ کو ملے نا زندگی میں تو آپ نے جو ہے نا خاموش رہنا ہے،
ٹھیک ہے، خاموشی جو ہوتی ہے نا وہ آپ کو ناقابل شکست بنا دیتی ہے، اور ہم لوگ جو ہے نا بہت زیادہ چیخ چیخ کے اپنی خوشی کو سیلیبریٹ کرتے ہیں تو اس کے جو ویلیو ہے نا وہ کم ہو جاتی ہے.